ساری قوم کو خان بیٹھا کر دیتے ہیں خان سے اشارے کہ میرے اللہ قوم کو نکلوں کی ضرورت ہے تو آمین یا میرے اللہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کو اصل دستور دے نال نتی نہ کر کر دے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پہ پاکستان آزاد دی ہے انشاءاللہ کلمہ لا الہ الا اللہ دا نظام بھی پاکستان جا کے اللہ کو میرے اللہ محبت دے نال مال مال کا کے ایک پائی کو جب بھی کو بھی دو کر دے اللہ میرے اللہ سب کو فاروق دے یہود و نصارا دا ایک اتحاد دے نال مسلمان مقابلہ کرے ان کو جرم دے ایمان پاک آمین عمران خان دی لمبی زندگی فرمان میرے اللہ عمران خان پاکستانی قوم کی امید بن چکا ہے شان دے اسلامی ملک دا میرے اللہ امید دا مرکز بن چکا ہے عمران خان دی زندگی دراز فرما آمین خان صاحب کے نامینیشن پیپر جمع کروانے کے لیے خان صاحب کے جو آج جانچ پڑتال کا عمل ہے یہ خان صاحب کے نامینیشن سے جو اسکوٹری کا عمل ہے وہ آج اکٹھا کر لو بالکل یہ خان صاحب کی سکیورٹی آج جانچ پڑتال ہے کاغذوں کی تو یہ لوگ جا رہے ہیں جھنڈا ہاں
کی فارم ہے سر آپ کون سا فارم ہے سر اس کے بعد یہ دیکھیں بے شمار پاکستان